أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، النبي المؤيد ورسول المسدد، مولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، من يومنا هذا إلى يوم الدين، لعنة الله على أعدائه الأجمعين، آمين يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشرہ مجالس کے حوالے سے آج میری آٹھویں مجلس، ان تقاریر کا عنوان سورہ مبارکہ آل عمران کی 31 آیت، کہ جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، اے رسول کہہ دو کہ اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو ہماری اتباع کرو، تو خدا بھی تم سے محبت کرے گا، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، بے شک خدا بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے. پروردگار عالم نے اس آئے کریمہ کے ذریعے ہمیں آگاہ کیا ہے کہ جو انسان پروردگار کی محبت کا دم بھرتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی حجت، اللہ کے حبیب کے اتباع کرے، اس کی پیروی کرے، ان کے بتائے ہوئے راستے پر اپنی زندگی کو بسر کرے. پروردگار عالم کی محبت اسی وقت انسان کے دل میں بس سکتی ہے جب اس کا دل دنیاوی محبت سے خالی ہو جائے. جب انسان کے دل میں پروردگار کی حقیقی محبت کا نور روشن ہو جاتا ہے تو اس کا دل ہر رجس سے دور ہو جاتا ہے، ہر نجاست سے دور ہو جاتا ہے، قلب حرم الہی بن جاتا ہے. پروردگار عالم کی محبت سے قلب اتنا نورانی ہو جاتا ہے کہ دنیا کی لذتوں کے لیے اس کے دل میں جگہ باقی نہیں رہتی. ایسا بندہ صرف زبان سے پروردگار کی حمد و ثنا نہیں کرتا بلکہ پورے وجود کے ساتھ اپنے الہی پر اعتماد رکھتے ہوئے عشق الہی میں سر سے قدم تک ڈوب جاتا ہے. ایسا بندہ کی جو پروردگار کی اطاعت میں زندگی کو گزارتا ہے، وہ پروردگار کی حقیقی محبت کو حاصل کر لیتا ہے. دنیا کی لذتیں اس کے سامنے بے معنی ہو جاتی ہے جب انسان پروردگار کے عشق کی شیرنی کو چکھ لیتا ہے. مگر خدا نہ خواستہ اگر یہ صرف زبانی دعویٰ ہو تو انسان اپنی زبان سے تو پروردگار کی حمد و ثنا کرتا ہے، اس کے عشق کے دعوے کرتا ہے، اس کے حجت کی محبت کے دم بھرتا ہے، مگر عمل میں پیچھے رہ جاتا ہے. جہاں دنیاوی لذتوں کا سامنا ہوتا ہے تو انسان ان لذتوں کی طرف دوڑتے ہوئے چلا جاتا ہے، اور ایسی لذتیں انسان کی نہ صرف
اسے دنیا میں ضرر پہنچاتی ہے بلکہ آخرت میں بھی اس کے نیک اعمال کو خراب کر دیتی ہے۔ اللہ کے حبیب کی محفل میں صحابیوں کا ہجوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر مسند رسالت پر جلوہ افروز ہیں۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ روز قیامت چند ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جن کی نیکیاں تہامہ کے پہاڑ جیسی ہوں گی، اتنی بلند نیکیاں، اتنی زیادہ مقدار میں نیکیاں ہوں گی، بہت زیادہ تعداد میں نیکیاں ہوں گی، مگر پھر بھی پروردگار انہیں دوزخ میں ڈال دے گا۔ لوگ پریشان ہوئے، سوال کیا، اے حبیب خدا، اے آقا، اے نامدار، بتائیے کیا یہ نماز نہیں پڑھیں گے؟ کہا یہ نماز بھی پڑھیں گے، یہ روزہ بھی رکھیں گے، رات کو پروردگار کی عبادت میں شب بیداری بھی کریں گے، مگر پھر بھی پروردگار انہیں دوزخ میں ڈال دے گا۔ لوگوں کی تعجب کی انتہا نہ رہی، کہا سید و مولا بتائیے یہ کون ہوں گے؟ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں یہ ایسے لوگ ہوں گے جو زندگی میں نیکیاں تو کریں گے مگر جہاں گناہوں کا سامنا ہو، دنیاوی لذات کا سامنا ہو، تو صحیح اور غلط کے فیصلے کے بغیر ان کے پیچھے وہ دوڑتے ہوئے چلے جائیں گے، دنیا کی لذتوں کے اتنے عادی ہو جائیں گے کہ اگر وہ گناہ بھی ہو تب بھی وہ اسے اپنائیں گے۔ ایسے لوگوں کی نیکیاں بھی یہ لذات زندگی کھا جائے گی۔ احادیث میں ملتا ہے، مشہور حدیث ہے، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ کوئی ایک مرتبہ دل کی گہرائیوں سے سبحان اللہ کہتا ہے، ذکر پروردگار صرف ایک مرتبہ کرتا ہے، تو جنت میں پروردگار اس کے حق میں اس کے لیے ایک درخت کو پیدا کرتا ہے۔ جب یہ حدیث صحابیوں نے سنی تو کہا یا رسول اللہ، ہمارے لیے تو کئی درخت موجود ہوں گے۔ اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ بے شک پروردگار اپنے وعدے کو پورا کرے گا، مگر خیال رہے کہ تم دنیا سے ان کے لیے آگ نہ بھیج دو۔ یعنی انسان ایک طرف تو نیکیاں کرے، دوسری طرف گناہوں سے اجتناب نہ کرے، گناہوں سے نہ رکے، تو پھر انسان کی زندگی کامیاب نہیں ہوتی، انسان کو پروردگار دوزخ میں ڈال دیتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ اپنی زندگی کو پروردگار کی محبت میں گزارے، پروردگار کی رضا کے لیے گزارے۔ جب عشق خدا میں انسان زندگی کو گزارتا ہے تو پروردگار کے وجود کا مکمل یقین اسے ہو جاتا ہے۔ جب بھی گناہ سامنے آتا ہے تو پروردگار عالم کی محبت میں وہ گناہ سے اجتناب کرتا ہے، خوف خدا اس پر طاری ہو جاتا ہے۔ چھٹے آقا صادق آل محمد علیہ السلام، صلوات بھیج دے محمد و آل محمد پر، امام فرماتے ہیں کہ جب تمہارے سامنے گناہ آ جائے تو اس بات کا خیال رہے، تم پر خوف طاری ہو جائے، خدا سے ڈرو اس طرح کہ جیسے تمہارے سامنے تمہارا خدا موجود ہے، جیسے تمہارا خدا تمہیں دیکھ رہا ہے، تم اپنے خدا کو دیکھ رہے ہو، کیونکہ تمہارے ہر عمل سے پروردگار واقف ہے۔ اگر تم اس بات کا یقین نہ رکھو گے کہ پروردگار تمہیں دیکھ رہا ہے تو تم کفر کرو گے، اور خدا نہ خواستہ اگر اس بات کے احساس کے باوجود تم گناہ کرتے ہو تو گویا تم نے پروردگار کے اہمیت کو پس سمجھا ہے، پروردگار کی قدرت کو پس سمجھ کر تم گناہ کر رہے ہو۔ جب گناہ سامنے آئے تو انسان یہ نہ سوچے کہ یہ گناہ چھوٹا ہے، بلکہ پروردگار کی عظمت کو ذہن میں رکھ کر گناہ کے اجتناب کرے، اس سے پرہیز کرے کہ یہ وہ حکم ہے کہ جسے پروردگار عالم نے مجھ پر واجب کیا ہے۔ چھٹے امام کے پاس ایک شخص آتا ہے، کہتا ہے سید و مولا، اگر میں بڑے گناہوں سے اجتناب کروں گا تو کیا پروردگار میرے چھوٹے گناہوں کو بخش دے گا؟ یعنی اگر گناہ کبیرہ سے میں اجتناب کروں گا، اپنے آپ کو روک لوں گا، تو کیا پروردگار میرے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو بخش دے گا؟ امام مسکراتے ہیں، کہتے ہیں اس کا جواب تو ملے گا، مگر پہلے جا کر
زمین سے چند پتھر اور کنکریاں اٹھا کر لا. امام کے حکم کے تابع وہ انسان زمین سے چند کنکریاں اور پتھر اٹھا کر لاتا ہے. جب بزم امامت میں آیا تو امام کہتے ہیں کہ دوبارہ اسی مقام پر ان پتھر اور کنکریوں کو رکھ کر آکے جہاں سے اٹھایا ہے. وہ کہتا ہے کہ سید و مولا بڑے پتھروں کو تو شاید میں وہاں رکھ دوں جہاں سے اٹھایا ہے, مگر کنکریاں اتنی چھوٹی ہیں کہ مجھے خیال بھی نہیں کہ میں نے کہاں سے اٹھایا ہے. امام فرماتے ہیں کہ اسی طرح گناہان کبیرہ اور صغیرہ ہے. گناہان کبیرہ کا تو شاید ایک بار انسان پروردگار کی بارگاہ میں معافی بھی طلب کر سکتا ہے کیونکہ اسے اپنا گناہ یاد رہتا ہے, مگر گناہان صغیرہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ایسی ہوتی ہیں کہ شاید انسان اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کے لیے ان گناہوں کو یاد بھی نہ رکھ پائے. انسان کو چاہیے کہ اپنے پروردگار کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے گناہوں کو چھوڑ دے, گناہوں کو ترک کر دے, کیونکہ یہ بات حتمی ہے کہ ایک دن ہمیں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں حاضری دینی ہے. وہ دن کی جہاں انسانوں کو ان کے قبروں سے اٹھایا جائے گا, بارگاہ یزدی میں ہماری حاضری ہوگی. مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام صلوات بھیج دے محمد والے. مولا فرماتے ہیں کہ تجھے جو کام کرنا ہے وہ کر, جو بات کرنی ہے وہ کر, مگر خیال رہے کہ ایسا کام کر کہ جسے تجھے پڑھنے میں روز قیامت شرم محسوس نہ ہو. یعنی انسان اپنی زندگی میں جب اعمال کرے تو اس بات کا خیال رکھے کہ اس عمل کو میرے پروردگار کے سامنے مجھے ایک دن پڑھنا ہے. وہ محب علی جو علی کی محبت کا دم دنیا میں بھرتے ہیں, رسول اللہ کی محب جو رسول کی تعریف کرتے رہتے ہیں, ان کی محبت کا دم بھرتے ہیں, انہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ایک دن وہ آئے گا کہ جب پروردگار کی بارگاہ میں یہ رسول بھی موجود ہوں گے, وہ علی بھی موجود ہوں گے, اور ان کے سامنے خود معبود حقیقی کے سامنے ہمیں اپنے ہر عمل کا حساب دینا ہے. نامہ اعمال کھلے گا تو انسان کو اپنے اعمال خود اپنے زبان سے پڑھنے ہوں گے. انسان اپنے اعمال کو خود دیکھے گا. جہاں بعض اوقات زبان پر تالے لگ جائیں گے تو اعضاء و جوار گواہی دیں گے کہ پروردگار تو نے اس انسان کو یہ رحمت دی تھی, ہاتھ جیسی رحمت دی تھی, مگر اس نے اس کا اس غلطی سے استعمال کیا ہے. اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں ایک بددو عرب آتا ہے, ایمان کو قبول کرتا ہے, اسلام کو قبول کرتے ہوئے اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں کہتا ہے کہ یا رسول اللہ مجھے دین اسلام کی تعلیم دو. سورہ زلزال کی تلاوت ہوئی, کہا میں اس سے اکتفا کروں گا, میرے لیے اتنا ہی کافی ہے. جب اللہ کے حبیب نے روز قیامت کا ذکر اس کے سامنے کیا تو اس کے بدن میں لرزہ آ گیا. سوال کیا کہ یا رسول اللہ کیا پروردگار عالم میرے ہر گناہ سے واقف ہے؟ کیا روز قیامت میں نے اسے اس کے بارگاہ میں میرے گناہوں کا تذکرہ ہوگا؟ تو اللہ کے حبیب نے یہ آیت کی تلاوت کر دی, وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. یعنی اگر انسان ذرے کے برابر بھی بدی کرے گا تو وہ اس روز قیامت کے دن اسے دیکھے گا. بس اس بات کا سننا تھا, بارہا میں نے اس آیت کا ذکر اپنی مجلسوں میں کیا. بدو عرب نے جب اس آیت کا ذکر سنا تو زمین اس کے پیروں تلے سے کھنچ گئی, باقاعدہ وہ خوف خدا سے لرزنے لگا. کہا یا رسول اللہ مجھے خوف ہے اس دن کے لیے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ تیرا لرزنا اس بات کا گواہ ہے کہ تجھ دل میں یقین آ گیا ہے, تو نے اسلام کو سر تسلیم غم ہو کر قبول کیا ہے, تو پروردگار کی اطاعت کرے گا. سلوات بھیج دے محمد و آل. جو خدا سے محبت کرتا ہے, جو علی علی کہتا ہے,
جو اللہ کے حبیب کے محبت میں زندگی گزارنے کا دعویٰ کرتا ہے اسے چاہیے کہ اس دن کے لیے تیاری کرے کہ جس دن ان کا سامنا ہمیں کرنا ہے. معصومین علیہ السلام فرماتے ہیں, خود وہ نبی جو صادق بھی ہیں امین بھی ہیں, فرماتے ہیں کہ جب روز قیامت لوگوں کو اپنے قبروں سے اٹھایا جائے گا تو وہ ایک قطار میں پروردگار کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے آمادہ ہوں گے. جناب لقمان کہتے ہیں کہ جو انسان قبروں سے اٹھائے جانے پر راضی نہیں ہے, یعنی اس بات کا یقین نہیں رکھتا کہ وہ دن بھی آئے گا کہ جب ہمیں دوبارہ زندگی عطا ہوگی, وہ انسان جو سمجھتا ہے کہ یہ دنیا فانی ہے, اس کے بعد کوئی دنیا نہیں ہے, جتنے مزے کرنا ہے اسی دنیا میں کرنا ہے, جتنی لذتیں ہیں اسی دنیا کے لیے ہیں, ان کے لیے لقمان کا بہترین جواب ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر تو روز قیامت میں قبروں سے اٹھائے جانے پر قائل نہیں ہے تو تو سونا چھوڑ دے, محو خواب ہونا چھوڑ دے, یا تو جب سو جائے تو اٹھنے پر آمادہ نہ ہو. مگر انسان اس حقیقت سے فراموش نہیں ہے کہ نہ تو نیند اس کے اختیار میں ہے, نہ تو جاگنا اس کے اختیار میں ہے, نہ وہ اپنی مرضی سے سو سکتا ہے نہ وہ اپنی مرضی سے جاگ سکتا ہے. یہ اس بات کی گواہی ہے کہ اس کی روح کسی کے دست قدرت میں ہے, اپنے سانسوں پر اس کا اختیار نہیں ہے. لقمان کہتے ہیں کہ نیند آدھی موت ہے, جس طرح نیند پر ہمارا اختیار نہیں اسی طرح موت پر اختیار نہیں, اور جس طرح ہم سونے کے بعد دوبارہ اٹھتے ہیں اسی طرح مرنے کے بعد پروردگار ہمیں زندگی بخشے گا اور روز قیامت ہمارا حساب اور کتاب ہوگا. صلوات بھیج دے محمد و آل محمد. بات واضح ہو گئی کہ ہر انسان کو اس دن کے لیے تیاری کرنا ہے کہ جس دن پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہمیں حاضری دینا ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ جب لوگوں کو قبروں سے اٹھایا جائے گا, میدان محشر میں پہنچیں گے, تو پروردگار عالم ایک بلند بالا منبر تیار کرے گا کہ جو سونے چاندی سے بنا ہوگا, یاقوت اور زمرود سے بنا ہوگا. ممبر اتنا دراز اور بلند ہوگا, اللہ کے حبیب کو حکم ہوگا کہ ممبر کے سب سے پہلی سیڑھی پر جلوہ افروز ہوں. اللہ کے حبیب بالا ترین ممبر پر جا کر بیٹھیں گے, دوسرے زینے پر علی مرتضی بیٹھیں گے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اس وقت جبرائیل امین آئیں گے, لو الحمد میرے حوالے کر دیں گے. جبرائیل کہیں گے, یا نبی اللہ, بے شک خدا نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے کہ جس کا پروردگار نے آپ سے وعدہ کیا تھا یہ وہی مقام ہے. مقام محمود پر اللہ کے حبیب بیٹھیں گے, شفاعت کا تاج آپ کو پہنایا جائے گا. پھر اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ جنت کا دربان رضوان جنت کی چابیاں میرے حوالے کر دے گا, یہاں مالک دوزخ کی چابیاں میرے حوالے کر دے گا, قسیم نار و جنا کے حوالے میں ان چابیوں کو کر دوں گا. اس دن جنت میری ایسی اطاعت کرے گی, دوزخ میرا ایسا کہنا مانے گی کہ جیسے ایک نئی دلہن اپنے دولہے کا کہنا مانتی ہے. پھر اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اس دن روز قیامت شفاعت کا حق پروردگار انہیں عطا کرے گا. چھٹے امام صادق آل محمد علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم نے اللہ کے حبیب کو شفاعت کا تاج بخشا ہے, اختیار شفاعت دے دیا ہے, اور ایسا اختیار دیا ہے کہ روز قیامت جب سارے لوگ تھکے ہوئے ہارے ہوئے شفاعت کے لیے نبیوں کے پاس جائیں گے, جب نوح کے پاس جائیں گے, آدم کے پاس جائیں گے, تو ترک اولا ان کے حوالے کر کے کہیں گے کہ شفاعت کا اختیار مجھ سے آگے والے آنے نبی کو کہہ دے دینا.
آگے والے نبی کے پاس چلے جانا شفاعت مل جائے گی. ہر نبی اپنے آگے والے نبی کے پاس امت کو بھیجے گا, حتیٰ کہ عیسیٰ ابن مریم کے پاس لوگ چلے جائیں گے. جناب عیسیٰ اپنے نظروں کو جھکا کر کہیں گے کہ آج شفاعت کا تاج اللہ کے حبیب نے پہنا ہے, وہ جسے چاہیں گے شفاعت بخش دیں گے. سلوات بھیج دے محمد. بات واضح ہو گئی کہ جس کی محبت کا دم بھرتے ہوئے زندگی کو گزارا ہے, روز قیامت وہ علی بھی موجود ہوں گے, ساقی کوثر جام کوثر لیے کھڑے ہوں گے. اللہ کے حبیب شفاعت کا تاج پہنے ہوئے انتظار کر رہے ہوں گے. حسین کی ماں وہاں موجود ہوں گی کہ جنہوں نے اپنے عزادار کا شفاعت کا وعدہ کیا ہے, مگر ہمیں اس دن کی تیاری کرنا ہے, ہمیں اس دن کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرنا ہے, عمل کو انجام دینا ہے. تو اس دن کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ میں چار لوگوں کی اس دن ضرور اور حتمی طور پر شفاعت کروں گا. ایک اس کی شفاعت کروں گا کہ جو میرے اہل بیت سے زبان اور دل سے محبت کرتا ہے, میں اس کی شفاعت کروں گا کہ جو ان کی اطاعت کرتا ہے, ان کی شفاعت حتمی ہے کہ جو ان کا احترام کرتے ہیں, میں ان کی بھی شفاعت کروں گا کہ جو میرے اہل بیت کے کاموں میں ان کی مدد کریں گے, ان کے مشن میں کام آئیں گے. چار لوگوں کی شفاعت حتمی ہے. اللہ کے حبیب پھر فرماتے ہیں کہ وہ انسان میرے سے نہیں ہے, خدا کی قسم وہ مجھ سے نہیں ہے کہ جو نماز کو ہلکا سمجھے. بعض لوگوں تک اہل بیت علیہ السلام کی شفاعت اس وقت تک نہیں پہنچے گی کہ جب تک وہ اپنے گناہوں کا عذاب چکھ نہ لے. چھٹے آقا فرماتے ہیں کہ وہ انسان جو بدکاری کرتے ہیں, زنا کرتے ہیں, ان تک ہماری شفاعت اس وقت تک نہیں پہنچے گی جب تک وہ عذاب کو نہ چکھ لے. جو انسان جھوٹ کہتا ہے, جو انسان غیبت کرتا ہے, امام فرماتے ہیں کہ اس کی شفاعت بھی آسان نہیں ہے. اب ان کے لیے کیا کہ جس کے لیے نبی کہتے ہیں کہ وہ مجھ سے نہیں ہے, وہ میرا نہیں ہے, یعنی جو نماز کو ہلکا سمجھتا ہے, عزائے حسین میں آ کر بیٹھ جاتے ہیں. خدا نہ خواستہ میرا مقصد کسی کو طنز دینا نہیں ہے, میں اپنی یاد دہانی کے لیے کہوں کہ جب فرش عزا پر آنا تو اس بات کا اہتمام کرنا کہ یہ فرش عزا اس کی ہے کہ جس نے نماز کو قائم کیا ہے. ان کی شفاعت ممکن نہیں ہے کہ جو نماز کو ہلکا سمجھے. چھٹے امام کی حدیث ہے, ہماری شفاعت اس تک نہیں پہنچ سکتی, بے نمازی تک نہیں, بلکہ امام کہتے ہیں کہ جو نماز کو ہلکا سمجھتے ہیں اس تک ہماری شفاعت نہیں پہنچ سکتی. خداوند عالم کی ذکر اور عبادت کا اگر صحیح حقیقی معنی میں ہمیں علم حاصل کرنا ہے, معرفت حاصل کرنی ہے, تو ہمیں چاہیے کہ شب عاشور قائم حسینی کی طرف نظر کریں. تاریخ لکھتی ہے کہ ابن زیاد کے حکم سے ملعون نے تیر قیم حسینی کی طرف چلایا تھا شب عاشور کو, نو محرم کی رات کو. یہاں میرے مولا حسین نے جب یہ دیکھا تو اپنے بھائی عباس سے کہا کہ عباس, حسین چاہتا ہے کہ آج کی رات پروردگار کی آخری رات سمجھ کر عبادت میں مشغول ہو جاؤں. تاریخ گواہ ہے کہ اس دن حسین ساری رات عبادت خدا میں مشغول ہیں. جو حسین کا چاہنے والا ہے, جو حسین کا عزادار ہے, وہ خداوند عالم کے حمد و ثنا سے کبھی پرہیز نہیں کرے گا. جو حسین کا چاہنے والا ہے اس کے دل میں نماز کی اہمیت بلند ترین ہوگی, کیونکہ دشمن اس بات کا گواہ دے رہا ہے کہ روزے شب عاشور حسین کے قیمے سے آوازیں ایسی آ رہی تھی کہ جیسے مکھیوں کی بھن بنانے کی آواز.
اتنی شدت کے ساتھ عبادت اور تکبیر اور تحلیل ہو رہی تھی, لوگوں کو ایسا لگتا تھا کہ جیسے مکھیاں خیمہ حسینی میں بھن بھنا رہی ہیں. نماز اور ذکر خدا کی اہمیت اگر دیکھنا ہو تو میرے مولا حسین کی طرف روز عاشورہ دیکھ لینا, کہ جہاں ظہر کی نماز کے لیے میرا مولا کھڑا ہے تو اپنے بچوں کو کی لاشوں کو اٹھا کر کھڑے ہیں. عصر کا ہنگام کی جہاں علی اصغر کی لاشیں کو دفن بھی حسین کر چکے, اکبر کے کلیجے سے برچی کو نکال چکے. عزادارن سید الشہداء, اگر نماز کی عظمت کو سمجھنا ہے تو میرے مولا حسین کے عصر کی نماز پر غور کریں, اپنے تصورات میں وہ منظر کو سجا لیں کہ جہاں میرا مولا حسین عصر کی نماز ادا کر رہا ہے. وہ حسین کی جو خود زخموں سے چور ہے, وہ حسین جو اپنے ہاتھوں سے اپنے ننھے بچے کی قبر بنا چکا ہے, وہ حسین کی جو علی اکبر جیسے جوان کے لاشے کو اٹھا چکا ہے, اپنے ہاتھوں سے اس کے سینے سے برچی کے پھل کو نکال چکے. ایسے حسین کی جو اتنے زخموں سے چور ہیں کہ جب زین سے زمین پر آئے ہیں تو تیروں پر معلق ہیں, مگر میرے مولا نے عصر کی نماز اس ہنگام میں بھی ادا کر کے بتا دیا کہ نماز کی اہمیت کیا ہے. حسین جب اپنے آخری سجدہ کر رہے ہیں, میرا کہنا آسان ہے آپ کا سننا آسان ہے, ذرا تصور کرنا وہ میرا مولا سجدے میں کیسے گیا ہوگا کہ جس کا بدن تیروں پر معلق ہے. یا حسین نے سجدہ آخر کیا, شمر ملعون میرے مولا کے سینے پر سوار ہوا, کند خنجر سے 13 ضربتیں لگائی, حسین کا پیاسا گلا کٹا. عزادار سید الشہداء ملعون کہتا ہے کہ آخری لمحات میں حسین کے لبوں کو جنبش ہوئی. میں دیکھنا چاہتا تھا کہ حسین آخری لمحات میں کس کو پکار رہے ہیں. جب نے میں نے اپنے سماعتوں کو حسین کی طرف متوجہ کیا, میں نے دیکھا کہ حسین اس عالم غربت میں ایک نام پکار رہے ہیں. حسین کہتے ہیں عباس بھائی کی غربت ذرا دیکھ لے. عزادار روتے ہوئے اپنے بھائیوں کی حق میں دعائیں ضرور مانگ لینا, دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. یہ وہ حسین ہے کہ جسے عباس بہت عزیز ہے, عباس کی وفا ایسی کہ زندگی بھر حسین کے غلام بن کر رہ گئے. کبھی زبان سے بھائی کہہ کرنا پکارا, جہاں عباس کے وقت آخر آئی حسین کے زانوں میں عباس کا سر ہے. بھائیوں میں اتنی محبت, حسین کا وقت آخر ہے, عباس کا نام زبان پر ہے, عباس کا وقت آخر ہے, حسین کے چہرے کی زیارت کا مشتاق میرا مولا عباس ہے. یا میرا مولا حسین جس وقت عباس کے زخمی بدن کی طرف پہنچے ہیں, عباس کے پاس پہنچے, ابھی چند سانسیں بچی ہیں, حسین نے سوال کیا, عباس بتاؤ کیا خواہش ہے؟ عباس کی ایک آنکھ میں تیر ہے, دوسرے میں خون جمع ہے. کہا سید و مولا ایک آخری خواہش یہ ہے, میں جب دنیا میں آیا تھا سب سے پہلے آپ کی زیارت کی تھی, دل چاہتا ہے کہ زندگی کی آخری لمحات میں آپ کی زیارت کروں اور دنیا سے رخصت ہو جاؤں. حسین نے اپنے ہاتھوں سے بھائی کے آنکھ کا خون کو صاف کیا, یہاں خون صاف ہوا, عباس نے آقا کی زیارت کی. یا حسین کہتے بھیا عباس میری بھی ایک آخری خواہش ہے, زندگی میں تو نے مجھے کبھی بھائی کہہ کر نہ پکارا, آج حسین چاہتا ہے کہ تو مجھے بھائی کہہ کر پکارے. قربان جائے ہماری جانیں ان بھائیوں کی محبتوں پر. عباس نے حکم کی تعمیل کی, حسین کو بھائی کہہ کر پکارا, یہاں روح پرواز کر گئی. عزادارہ نے سید الشہداء, آج میرے مولا حسین کو عباس کا پرسا دے دینا, کیونکہ یہ عباس وہ ہے کہ جس کے مرنے کے بعد سب سے پہلا مرثیہ اگر کسی نے پڑھا ہے تو میرے مولا حسین نے مرثیہ پڑھا تھا. کہا تھا عباس تیرے مرنے سے آج وہ آنکھیں جاگے گی جو تیرے وجود کے سہارے سے سو جایا کرتی تھی, اور جو تیرے خوف میں جاگتی تھی آج اطمینان سے سو جائیں گی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.